السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. محترم حضرات، سردیوں کی سیزن رب کی نعمت. اب دھیرے دھیرے موسم بدل کر سردیاں آنے لگی ہیں. یہ جو موسم اور وقت بدلتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے بڑے بڑے فائدے اور حکمتیں رکھی ہوئی ہیں. موسم، دن رات اور وقت کے بدلنے سے انسان اپنے کام کاج اور اپنے راحت و آرام کی پلاننگ کر سکتا ہے، اور پلاننگ کر کے کم وقت میں زیادہ فائدہ حاصل کر سکتا ہے. سردیوں کی سیزن میں دن چھوٹے ہو جاتے ہیں اور راتیں لمبی ہو جاتی ہیں. انسان کی ضرورت کے 6 گھنٹے آرام کر لینے کے بعد بھی رات باقی رہتی ہے، جو ایک مسلمان کے لیے تہجد میں اٹھنا، نمازیں پڑھنا، اللہ کے سامنے مانگنا اور ذکر تلاوت کرنا آسان ہو جاتا ہے. دوسری طرف دن چھوٹا ہوتا ہے اور ٹھنڈک بھی ہوتی ہے، تو دن میں روزہ رکھنا بھی آسان ہو جاتا ہے. اس طرح سردیوں کا موسم ایک مومن بندے کے لیے رب کی طرف سے ملنے والی بڑی نعمت اور نیکی حاصل کرنے کی اور اللہ سے تعلق مضبوط بنانے کی سیزن ہوتی ہے. لیکن دوسری طرف ہم دیکھیں تو عام مسلمانوں کا سردیوں میں کیا حال ہوتا ہے. رات لمبی ہے تو رات دیر تک بیٹھے بیٹھے گپے لگاتے ہیں، آگ پر ہاتھ سینکتے ہیں اور بیٹھے بیٹھے بیکار باتیں ہو رہی ہیں، یا پھر موبائل ٹی وی کے خرافات اور فتنوں میں مشغول ہو کر رات کو دیر تک اس میں لگے رہتے ہیں، اور پھر صبح فجر میں اٹھتے ہوئے انہیں سردی لگ جاتی ہے. نیند پوری ہو گئی ہے، پھر بھی بستر میں لپٹے رہتے ہیں، اور تہجد تو دور کی بات ہے، فجر میں بھی نہیں پہنچ پاتے. اس طرح رب کی طرف سے ملی ہوئی سردیوں کی سیزن کو بھی برباد کر دیتے ہیں. حالانکہ سردیوں کے موسم میں کتنے فائدے ہیں ایمان والوں کے لیے. نمبر 1، موسمی تبدیلی اور رات دن کے چھوٹے بڑے ہونے میں قدرت کی نشانیاں نظر آتی ہیں. اس میں غور و فکر کرنا اور اس سے اللہ کی طاقت اور بڑائی کو پہچاننے کا موقع ملتا ہے. نمبر 2، راتیں لمبی ہونے سے تہجد پڑھنا آسان ہو جاتا ہے. نمبر 3، دن چھوٹے ہونے سے روزہ رکھنا آسان ہو جاتا ہے. جن لوگوں کے روزے کسی وجہ سے چھوٹ گئے ہیں، ان کے لیے روزوں کی قضا کرنے کا بہترین موقع ہے، اور جو لوگ نفل روزے رکھ کر فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ سیزن سنہری موقع ہے. نمبر 4، سردی کے موسم کے خاص پھل فروٹ نصیب ہوتے ہیں، جنہیں کھا کر شکر کا موقع ملتا ہے. نمبر 5، ٹھنڈی راتوں میں وضو کرنے کا اور واجب غسل کرنے سے اجر میں زیادتی اور درجات کی بلندی کا موقع نصیب ہوتا ہے. نمبر 6، گرم بستر چھوڑ کر نماز پڑھنے اور مسجد میں جانے سے اللہ کی رضا مندی اور جنت حاصل ہوتی ہے. نمبر 7، عشاء کی نماز جلد ہو جاتی ہے، جس سے عشاء کے بعد قرآن سیکھنا، دین کی باتیں سیکھنا اور بچوں کو سکھانے کا موقع ملتا ہے. مسلمانوں، نیکیوں کی اس سیزن سے بھرپور فائدہ حاصل کریں، اور اپنا یہ قیمتی وقت بیکار چیزوں میں ضائع کرنے کے بجائے اسے کام کی چیزوں میں لگائیں. اللہ تعالیٰ امت کو دین کی صحیح سمجھ اور عمل کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.